السلام علیکم، میں ہوں عدنان پراز اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں پاکستان چینل۔ پاکستان میں مہنگائی کا ذمہ دار کون سی پارٹی ہے؟ آئیے دیکھیے اس ویڈیو میں۔ مشرف کے دور میں دالی 30 سے 40 روپے کلو تھی، 100 سے 140 پر۔ کس کے دور میں گئی؟ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے۔ مشرف کے دور میں پیٹرول 50 روپے لیٹر تھا، 118 تک۔ کس کے دور میں گیا؟ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے۔ مشرف کے دور میں باسمتی چاول 44 روپے کلو تھا، 100 کس کے دور میں ہوا؟ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے۔ مشرف کے دور میں ڈالر 58 کا تھا، 128 تک۔ کس کے دور میں گیا؟ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے۔ مشرف کے دور میں 100 روپے کے موبائل ریچارج پر 90 روپے آتے تھے، 84 کس کے دور میں آنا شروع ہوئے؟ پیپلز پارٹی۔ اور 78 کس کے دور میں آنا شروع ہوئے؟ نون لیگ کے۔ بتاہوری کی وجہ سے کراچی میں کاروبار اور انڈسٹری کس کے دور میں تباہ ہوئی؟ پیپلز پارٹی کے۔ کراچی کی تاریخ میں سب سے بڑے خونریز مہاجر پٹھان لسانی فسادات اور قتل عام کس کے دور میں ہوا؟ پیپلز پارٹی کے۔ ملکی سلمیت کو داؤ پر لگانے والے حسین خقانی کو امریکہ میں سفیر کس نے لگایا تھا؟ پیپلز پارٹی نے۔ اور وہ کس کا آدمی تھا؟ پیپلز پارٹی کا۔ ایرانی پاسپورٹ رکھنے والے اور غیر ملکی ایجنٹے پر لیاری کو خون میں نہلانے والے امن کمیٹی کے دہشت گرد اور لیاری گینگ وار کے سرغنہ عزیر بلوچ کی پشت پناہی کون سی سیاسی جماعت کرتی تھی؟ پیپلز پارٹی۔ رینٹل پاور میں اربوں کی کرپشن کس نے کی؟ راجہ پرویز اشرف نے۔ راجہ پرویز اشرف کس کا آدمی تھا؟ پیپلز پارٹی کا۔ حاجیوں کا پیسہ کس نے لوٹا؟ حامد سعید کاظمی نے۔ اور حامد سعید کاظمی کس کا وزیر تھا؟ پیپلز پارٹی کا۔ پی آئی اے ریلوے سٹیل مل کس کے دور میں دیوالیہ ہوئی؟ پیپلز پارٹی کے۔ وہ کون سا وزیر اعظم تھا جو کھل عام خروغدے پر اپنی اولادوں کے علاوہ اور کسی کو نہیں نوازتا تھا؟ یوسف رضا گیلانی۔ اور یوسف رضا گیلانی کس جماعت کا وزیر اعظم تھا؟ پیپلز پارٹی کا۔ سندھ بینک کا اربوں روپیہ پلودے اور رکشے والوں کے اکاؤنٹ میں پہنچ گیا۔ سندھ بینک کس کے ماتحت ہے؟ سندھ حکومت کے۔ اور سندھ میں حکومت کس کی ہے؟ پیپلز پارٹی کی۔ ملکی تاریخ میں ریلوے کا سب سے زیادہ بیڑا غرق کس کے دور میں ہوا؟ غلام احمد بلور کے۔ غلام احمد بلور کو وزیر ریلوے کس نے لگایا تھا؟ پیپلز پارٹی نے۔ نندی پور پاور پروجیکٹ میں کرپشن کی وجہ سے پیسہ کس کے دور میں ڈوبا؟ نون لیگ کے۔ ملکی تاریخ میں ٹوٹل جتنے غیر ملکی قرضے تھے وہ سب ڈبل کس کے دور میں ہوئے؟ نون لیگ کے۔ اور ملک میں مہنگائی، غربت اور بے روزگاری کا ذمہ دار کون ہے آج؟ عمران خان۔ آپ لوگ خود فیصلہ کریں کہ کون سی پارٹی آج مہنگائی، غربت اور بے روزگاری کا ذمہ دار ہے۔